بسم الله الرحمن الرحيم. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन कराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप देख रहे हैं नूर टीवी जद्दा और मैं हूँ मोहम्मद आकिल। सबाह अल खैर, सबाह अल मुहब्बा मिन जद्दा। अगर आप की सुबह आज सवेरे हुई है तो इसलिए मैंने आपको सबाह अल खैर कह दिया है। अगर आप कहीं और अमेरिका में बसते हैं तो फिर आपको मुझे मिसाल खैर कहना चाहिए। बहरहाल जहाँ भी रहें, जिस हाल में भी रहें, आपके लिए अल्लाह रब्बुल आलमीन खैर के दरवाज़े खोल दे। आमीन या रब्बुल आलमीन। हमारे पास वॉइस मैसेज के ज़रिए सवालात पेश किए जाते हैं। आप भी अगर अपना सवाल हमें व्हाट्सएप करना चाहते हो तो स्क्रीन पर दिए गए नंबर को नोट फरमा लीजिए। हमारी तमाम तफासिल डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी हमने पेश कर दी है, उसे भी एक नज़र देख लें। आजकल चूँकि बहुत से सवालात कोरोना वायरस को लेकर पेश किए जा रहे हैं और दुनिया इसी से ज़्यादा मुतासिर नज़र आ रही है, इसलिए कोरोना के किसी की जान ले सकता है। इस सिलसिले में मदीना मुनव्वरा के इमाम और ख़तीब फ़ज़ीलत शेख अली अल हुदैफ़ी हफ़िज़हुल्लाह ने एक शानदार खुतबा दिया है। वो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जिसे हमने नूर टीवी चैनल 2 पर आपके लिए रिकॉर्ड कर दिया है। बराह करम उसे भी आप एक नज़र देख लीजिए और उसे ज्वाइन कर लीजिए, ताकि हमारे जो खुतबात हैं या कंप्लीट लेक्चर्स उलमाए कराम के हम नूर टीवी चैनल 2 पर रिकॉर्ड किया करेंगे। और ये जो चैनल है नूर टीवी चैनल जद्दा, इस पर हम सवाल और जवाब का सिलसिला इंशाअल्लाह ताला जारी और सारी रखेंगे। अल्लाह रब्बुल आलमीन हमसे खैर और भलाई के काम लेता रहे। सवाल जो पेश किया गया है वो मैं आपकी खिदमत में प्ले करूँगा। भाई, अगर तो मैं आपको लेट मैसेज कर रही हूँ तो मेरी माजरत है, बेशक कल जवाब दे दीजिएगा। मैंने आपसे पूछना है कि मैं अपनी पिछले कुछ चंद सालों में मैंने कुछ मनते माने थी कि जिस तरह मेरा ये काम हो जाए मैं किसी को हज करवाऊंगी इस तरह, तो वो बाई चांस हाजियों के नाम ही नहीं निकले 3-4 साल, तो इस दफा निकले 3 के, अल्लाह में उनके नसीब में करे। लेकिन इसके अलावा भी मैंने हज माने हुए काफी लोगों को करवाने के लिए। माशाअल्लाह। अब वो तो कुछ लोगों को पाकिस्तान में ऑफर किया तो वो अकेले जाने से घबरा रहे थे या उनका कोई बंदोबस्त नहीं बन सका। तो मुझे बताइए, जो मैंने हज माने हुए हैं उसकी जगह पे वो जो पैसा हजों का है, अगर मुझे बड़ा वहम सा आ रहा है कि मैं अपनी जिंदगी में ही ये हज वाला पैसों को कहीं इस्तेमाल कर लूं, तो आया मैं ये जो अफेक्टेड हो गए इस बीमारी से, पाकिस्तान में बड़े लोग सुना बेरोजगार हो गए हैं, उनका बच्चों को खाना नहीं मिल रहा, तो मैं उन हाजियों की नियत वाले जो पैसे हैं हज की बजाय इन गरीब लोगों की इमदाद करके या अस्पतालों में अतिया कर सकती हूँ? ये मुझे क्लियर कर देंगे कि आया मुझे हज ही करवाने होंगे किसी को? आया मुझे हज ही करवाने होंगे किसी को, क्योंकि डॉक्टर वहीदा साहिबा यूके से इन्होंने मन्नत मानी है, नज़र मानी थी कि इनका कोई काम हो जाएगा तो मैं इतने लोगों को हज कराऊंगी। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उनके लिए काम में आसानी फरमा दी और ये अब उस नज़र को पूरा करना चाह रही हैं। आया मौजूदा हालात को मद्देनज़र रखते हुए कोरोना वायरस के बीमारों का इलाज या घरों में राशन पहुंचाने का काम ये कर सकती हैं या नहीं, उस पैसे से जो कि इन्होंने अपनी नज़र या मन्नत मानने के लिए पूरा अब इनके पास रखा हुआ है। मैंने ये सवाल चूँकि कराची में फ़ज़ीलत शेख क़ारी खलीलुर रहमान जावेद ने इसका जवाब दिया, आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम। आकिल भाई, अल्लाह ताला आपको खुश रखे। आमीन। और अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सबको इस नागहानी आफत से महफूज फरमाए। आमीन अल्लाहुम्मा आमीन। उस बहन का मसला भी रब्बुल आलमीन हल फरमाए। आमीन। पहली बात तो ये है कि कुरान मजीद में अल्लाह रब्बुल आलमीन का इरशाद है वलयूफू नुज़ूरहुम, कि लोगों को चाहिए कि अपनी नजरें पूरी करें। और नजर एक तो होती है कि इंसान वैसे सदका कर देता है, और एक ये होता है जब इंसान अपने ऊपर मन्नत की शक्ल में
مان لیتا ہے تو اس کو اسی طرح پورا کرنا فرض ہوتا ہے جس طرح اس نے مانا ہے. جی مثال کے طور پر اس نے اگر منت مانی ہے کہ میں 10 روزے رکھوں گا تو اب وہ اس کو 10 نفلوں میں تبدیل نہیں کر سکتا. اچھا. وہ روزہ ہی رکھے گا. ایک خاتون نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا یا رسول اللہ میری والدہ فوت ہو گئی ہیں اور اس نے منت مانی تھی روزہ رکھنے کی, اب وہ فوت ہو گئی ہے تو میں اس کی طرف سے منت پوری کر لوں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر تیری والدہ کے اوپر کسی کا قرض ہوتا تو کیا تو اس کو ادا کرتی؟ انہوں نے کہا یا رسول اللہ بالکل میں ادا کرتی. تو آپ نے فرمایا تو پھر اللہ تعالیٰ زیادہ حقدار ہے کہ تم اس کا قرض ادا کرو. گویا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو اللہ کا قرض ادا کیا قرار دیا ہے. تو لہٰذا جس طرح منت مانی گئی ہے اس کو اسی طرح پورا کرے. ہاں یہ ایک دوسری بات ہے کہ جیسے آپ فرما رہے ہیں کہ یہ ایک امکانی صورت ہے کہ ہو سکتا ہے اس سال حج کے لیے کوئی ٹریول نہ کر سکے. جی تو یہ تو ضروری نہیں ہے کہ وہ منت اسی سال پوری کرے. صحیح بات ہے. تو اگلے سال پوری کر لے. جی. اور گھر والوں کو وصیت کر دے. صحیح بات. اور یہ کہہ دے کہ اگر میں اپنی زندگی میں ایسا نہ کرا سکی تو یہ میرے اوپر ایک چیز ڈیو ہے اور میرے ترکے میں سے بٹوارے سے پہلے یہ چیز پہلے نکال کر یہ اس طرح 5 لوگوں کو 4 لوگوں کو جتنا بھی اس نے اللہ سے وعدہ کیا ہے صحیح اس کو اسی طرح پورا کرے اور گھر والوں کو وصیت کرے یا لکھ کر ایسی کوئی نصیحت سب کو جو ورثاء ہیں اس کے ان کے پاس رکھوا دے تاکہ وہ پھر اس کے ترکے کو یہ چیز کرنے سے پہلے تقسیم نہ کریں. تو یہ اسی بلکہ ایک شخص نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا یا رسول اللہ میں نے آپ کے سامنے دف بجانے کی منت مانی تھی. تو آپ نے فرمایا لے آ دف اپنی منت پوری کر لی. تو اس کو یہ نہیں کہا کہ دف تو ایک ایسی خواہ ایسی چیز ہے تو اس سے کچھ حاصل بھی نہیں ہوتا ہے تو تم اس کی جگہ چلو 10 مسکینوں کو کھانا کھلا دو یا اس کی جگہ تم 10 نفلیں پڑھ دو یا اس کی جگہ تم ایک روزہ رکھ لو. آپ نے اس کو تبدیل نہیں کیا. آپ نے فرمایا اسی طرح کرو جس طرح تم نے منت مانی ہے. ہاں اگر منت غیر شرعی مانی ہو یعنی کوئی جس کی شریعت اجازت نہیں دیتی, مثال کے طور پر اگر کوئی شخص یہ کہتا ہے اللہ تو میرا یہ کام کر دے, وہ فلاں کی جو مزار ہے وہ کچی ہے میں اس کو پکا بنوا دوں گا. اب یہ جو ہے اس کی منت غیر شرعی ہے. یا اس نے یوں کہا کہ یا اللہ میرا فلاں کام کر دے میں جو ہے فلاں کو قتل کر دوں گا, تو یہ اس نے غیر شرعی منت مانی ہے. تو اس کو جو ہے وہ تبدیل کرنا چاہیے اور اس کو اس کے بدلے کوئی دوسری چیز جو بہتر اور جائز ہو وہ لے آنی چاہیے. لیکن یہ حج کی منت تو اس نے بالکل صحیح درست اور شریعت کے بالکل عین مطابق ہے, لہذا اس کو بدلنے کی ضرورت نہیں ہے. فضیلت شیخ قاری خلیل الرحمن جاوید حفظہ اللہ یہ نصیحت انہوں نے پاکستان کراچی سے اس سوال کے جواب میں بھیجی ہے جس کے بارے میں آپ نے سنا کہ بہن نے جو منت مانی تھی وہ اس سال شاید وہ حج پر لوگوں کو نہ بھیج سکیں. اللہ رب العالمین سے اچھی امید رکھیں اور اللہ تعالیٰ وہ آنکھیں وہ ان مسلمانوں کی آنکھوں کو اللہ رب العالمین اپنے گھر کی زیارت نصیب فرما کر ٹھنڈک بخشے جو کہ اسے دیکھنے کے لیے بے قرار ہیں. حقیقت یہ ہے کہ میں بھی بہت دنوں سے نہیں جا سکا ہوں. حرم 70 کلومیٹر دور ہے لیکن اس کے باوجود بھی اس معمولی سے جرثومے نے
ہماری حدود اور رقبے یا ہمارے جو بارڈرز ہیں وہ سیل کر دیے ہیں. اللہ رب العالمین اس کی تباہی سے اور بربادی سے اللہ رب العالمین پوری دنیا کو راحت بخشے, اور فضیلت شیخ قاری خلیل الرحمن جاوید ان کے پیاروں کو, رشتہ داروں کو اور اہل اسلام کو اللہ رب العالمین امن اور شانتی عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. اپنا خیال رکھیں, دعاؤں میں یاد رکھیں, اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پلیز سبسکرائب کر لیجئے, بیل آئیکن بھی دبا دیجئے, آل نوٹیفیکیشن الاؤ کر دیجئے, اور ہماری ویڈیوز دیکھنے کے بعد کمنٹ ضرور کیا کیجئے. لائک ہم جو آپ اسکرین پر دیکھتے ہیں تو ویڈیو لائک کرنے سے ہمیں یہ اندازہ ہوگا کہ آپ تک ہماری آواز پہنچ رہی ہے اور آپ اسے دیکھ کر دوسروں کے ساتھ شیئر بھی کرتے ہیں. بہت شکریہ. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ. اللہ ولی الذین آمنوا یخرجهم من الظلمات إلى النور والذین كفروا أولیاؤهم الطاغوت یخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.